تصوير بالقبار مسلسل بنتلوم الشركة في وجه سے ظاہر ہے کہ آواز پر بہت دباؤ ہے پھر مقبول کوشش کروں گا کہ بہتر انداز میں یا عارفان کلام آپ لوگوں کی سماعت اور نظر کر سکوں ایک اور شخصیت عالم اسلام کے ایک معنی شخصیت حضرت عبدالرحمن جامی نقشبندی رحمت اللہ علیہ یہ وہ ذات گرامی ہے جو فنا فی الرسول لسان کے مقام و مرتبے پر فائز ہے پھر آپ کے قریب علاقہ جام ہے وہاں سے آپ کا تعلق ہے اسی مناظر سے جامی تخلص کرتے ہیں اور بے شمار عدلیات ہیں آپ کی کتاب نفاذ المنس جو ہے وہ تقریباً 600 اولیاء اللہ کا تذکرہ 600 سے زیادہ اہل اللہ کا تذکرہ آپ نے اس کتاب میں کیا ہے اور عشق رسول کا معاملہ یہ ہے کہ کلام کے ہر ہر لفظ میں کلام کے ہر ہر لفظ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے معرفتگی کی کیفیت سپردگی کی کیفیت نظر آتی ہے آئیے عبدالرحمن جامی رحمۃ اللہ علیہ کے کلام سننے کی سعادت حاصل کرتے ہیں میرے ساتھ لے کر پڑھ لیجیے وصلی اللہ علی نور وصلی اللہ محمد احمد و محمود ویرا آل پش بسدون ازو شد بود ہر موجود ازو شد دیدہا پیدا وصل اللہ علی نور گزو شد نور ہا پیدا اگر نام محمد رانیا بردے شفیع آدم اگر نام محمد رانیا بردے شفیع آدم نہ آدم یا تو چشم میں نرگسی نش را کے مادا غلل بسر فانن دو زلف امبری نش را چول لیل اذا یفشا وصل اللہ علی نور کزو شد نور ہا پیدا نہ ایوب از بلا راحت نہ یوسف شوکت و حشمت نہ ایوب از بلا راحت نہ یوسف شوکت و حشمت نہ عیسیٰ مسیح آدم نہ موسیٰ یدِ بیضا
وصل الله على نور فزو شد نورها پیدا زفر فينا شجامي علم نشرها لك سرها زفر فينا شجامي علم نشرها لك برخا زميرا تشير همي فاني جو سبحان الذي أسرى وصل الله على نور كذو شد نورها پیدا زمینت عشق ساكن فلك تشبيش بيوم